صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله ضحك يا جود كرم شهبت ها تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا اور تیرے سرکار میں تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لا دلا بیتا تیرا سب مل کر پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اور زمانے میں اگر دیکھی تو شان قادری دیکھی نبوت کے گلستاں میں ولایت کی کلی دیکھی اور حقیقت کھل گئی جب سرزمیں بغداد کی دیکھی تجلی ہی تجلی روشنی ہی روشنی دیکھی زمانے میں اگر دیکھی تو شان قادری دیکھی نبوت کے گلستاں میں ولایت کی کلی دیکھی شہ بغداد نے جس پر کرم کی ایک نظر ڈالی بنا ہر کام اس کا ہو گئی سب دور بدحالی میرے غوث الورا کی شان ہے کیا شان ہے عالی سوالی آپ کے در سے کبھی لوتا نہیں خالی شہنشاہوں سے بھی بڑھ کر سخاوت آپ کی دیکھی دیارِ غوث کیا دیکھا مدینے کی گلی دیکھی دیارِ غوث کیا دیکھا مدینے کی گلی دیکھی اور عزیزو کر چکو تیار جب میرے جنازے کو عزیزو کر چکو تیار جب میرے جنازے کو تو لکھ دینا کفن پر نام والا غوث اعظم کا تو لکھ دے نا کفن پر نام والا غوث اعظم کا لحد میں جب فرشتے مجھ سے پوچھیں گے تو کہہ دوں گا طریقہ قادری ہو نام لیوا غوث اعظم کا فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت
جنت میں جانے سے یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوث اعظم کا یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوث اعظم کا ندا دے گا منادی حشر میں یو قادریوں کو ندا دے گا منادی حشر میں یو قادریوں کو کہاں ہے قادری کر لے نظارہ غوث اعظم کا کہاں ہے قادری کر لے نظارہ غوث اعظم کا جمیل قادری سو چاند سے قربا ہو کے مرشد پر بنایا جس نے مجھ جیسے کو بندہ غوث اعظم کا زمانے میں اگر دیکھی تو شان قادری دیکھی نبوت کے گلستاں میں ولایت کی کلیاں